بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسول الکریم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ گرامی القدر ناظرین، جمعۃ المبارک کی تمام دوستوں کو مبارک ہو۔ اللہ رب العزت اس بابرکت دن کے توفیل ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں اس بابرکت دن کے توفیل اس موذی وبا سے محفوظ فرمائے اور تمام انسانیت کو اس سے نجات عطا فرمائے۔ چونکہ جمعۃ المبارک میں تقریر پر پابندی ہے، اس لیے یہ سوچا کہ آن لائن کوئی تقریر ریکارڈ کرا دی جائے تاکہ ہماری اصلاح کی صورت بنی رہے۔ حضرات گرامی، آج ہم امید اور خوف کے موضوع کے حوالے سے کچھ سننے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ما اجتمع فی قلبی عید فی ہاد الموتن الا آتاہ اللہ ما رجا و امنہ مما یخاف۔ اس وقت میں کسی بندے کے دل میں یہ دونوں باتیں جمع نہیں ہوتی مگر اللہ اسے اس کی امید کے مطابق عطا فرماتا ہے اور جس سے اس کو خوف ہوتا ہے اس سے محفوظ فرماتا ہے۔ یعنی امید ایک ایسی چیز ہے کہ جس سے اللہ کی عطا کا دروازہ کھلتا ہے، اور خوف ایک ایسی چیز ہے کہ جو انسان کو وباؤں سے، مصائب سے اور تکلیف سے محفوظ فرماتا ہے۔ دوستان ذوالقار، یہ وقت ایک ایسا وقت ہے، کرونا کی شکل میں جو وبا ہمارے سامنے ہے، کہ ہم امید کا دامن بھی نہ چھوڑیں اور ہمارے دل جو ہے وہ خوف خدا سے لبریز رہیں۔ جب دونوں چیزیں ہمارے اندر پیدا ہوں گی تو اللہ تعالی ہمیں محفوظ بھی فرمائے گا، امن بھی عطا فرمائے گا اور ہماری امید کے مطابق ہمیں عطا بھی فرمائے گا۔ امید کے حوالے سے میں دو تین چیزیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں جو علماء نے بیان فرمائی۔ حضرات گرامی، یاد رکھیں کہ امید، نیری امید لگا لینا بغیر کسی عمل کے، یہ کسی بھی صورت میں اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے۔ اس کی مثال جو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی، آپ نے فرمایا کہ کوئی بندہ اگر زمین میں بیج بھی نہ ڈالے، پانی بھی نہ دے، اور اس کے لیے جو ضروری لوازمات ہیں وہ پورے نہ کرے اور اللہ سے امید رکھے کہ زمین سے فصل اگائے گی، تو فرمایا اس کو بیوقوفی کہتے ہیں، یہ امید نہیں ہوتی۔ دوسری چیز امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی امید کے حوالے سے، آپ نے ارشاد فرمایا کہ ایک بندہ زمین میں بیج ڈالتا ہے، لوازمات کو پورا بھی کرتا ہے، لیکن ایسے موسم میں بیج ڈالتا ہے کہ جب بارش کا کوئی امکان نہیں ہے۔ ہمارے ہاں جو زمیندار جب فصلیں کاشت کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ پہلے زمین میں نمی ہے کہ نہیں ہے، بارشوں سے اس کے فائدے ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن اگر کوئی بندہ زمین میں ایسے موسم میں بیج ڈال دے کہ جب بارش کے امکانات نہ ہوں اور فصل کے اگنے کے امکانات نہ ہوں، اور اللہ سے دعائیں مانگنا شروع کر دے کہ یا اللہ میری فصل اگا دے، تو امام غزالی فرماتے ہیں کہ یہ تمنا تو ہو سکتی ہے لیکن امید اسے بھی نہیں کہا جا سکتا۔ امید کیا چیز ہے؟ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ امید یہ ہے، بندہ بیج بھی ڈالے، اس کی نرمی کے لیے جو لوازمات ہیں، زمین کی نرمی کے لیے، زرخیزی کے لیے جو لوازمات ہیں وہ بھی پورے کرے، بارش کے موسم میں اسے کاشت کرے، تب بارش نہ ہو تو پھر اللہ سے دعا کرے اور امید رکھے، تو اس امید کو امید واثق کہا جاتا ہے۔
اسی چیز کو ہم سامنے مثال کو سامنے لے کر آج اگر ہم اس صورت کو دیکھیں تو ہم میں سے بہت سے افراد شاید ایسی امید لگائے بیٹھے ہوں کہ ہم نماز بھی نہ پڑھیں، ہم تلاوت بھی نہ کریں، ہم اپنی سابقہ غلطیوں پر اللہ سے معافی بھی نہ مانگیں، ہم توبہ اور استغفار بھی نہ کریں اور اللہ رب العزت ہمیں معاف فرما دے، ہم خیانت بھی نہ چھوڑیں، ہم لوگوں کی زمینوں پر قبضے بھی نہ چھوڑیں، جتنی غلطیاں ہیں ان سے کچھ سبق حاصل کرنے کی کوشش بھی نہ کریں اور اللہ تعالیٰ ہمیں معاف بھی فرما دے، تو یہ جو امید ہے یہ امید نہیں ہے، یہ بیوقوفانہ عمل ہے، یہ ایک دھوکہ ہے اپنے ساتھ کہ انسان خود کو دھوکے میں رکھے کہ شاید اس طرح بھی اللہ مجھے کچھ عطا فرما دے گا۔ اس کے بارے میں حدیث پاک آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الاحمق من اتبع نفسہ ہواہا وتمنى علی اللہ الجنہ۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، احمق شخص وہ ہے، بیوقوف شخص وہ ہے جو اپنے نفس کو خواہش کے پیچھے لاتا ہے، یعنی نفسانی خواہشات کے پیچھے چلتا ہے اور اس کے باوجود بھی اللہ سے جنت کی طلب کرتا ہے، امید رکھتا ہے، تمنا کرتا ہے کہ اللہ مجھے جنت عطا فرما دے۔ دوستان دیوکار، یہ وقت اللہ سے ڈرنے کا ہے۔ اچھی امید تب لگے گی جب ہم عمل کر کے، نماز پڑھ کے، ہم تلاوت کر کے، ہم استغفار کر کے، ہم توبہ کر کے، اپنی دلوں کی زمین کو تیار کر کے، اس کی ابیاری کر کے، جب ہم اللہ سے امید لگائیں گے تو تب ہماری امیدوں کو اللہ پورا بھی فرمائے گا اور ہمیں اس موذی مرض سے بچنے کے ذرائع بھی عطا فرمائے گا۔ دوسری چیز ہے خوف۔ خوف کے بارے میں حدیث پاک میں ہے کہ خوف جو ہے، اگر اللہ کا خوف دل میں رکھا جائے تو اللہ امن نصیب فرما دیتا ہے، خوف محفوظ کرتا ہے بندے کو وباؤں سے، مصائب سے اور تکلیف سے۔ خوف کے حوالے سے میں اتنا بھی عرض کروں کہ خوف انسان کو الرٹ رکھتا ہے۔ آج آپ دیکھ رہے ہوں گے، زمینی حقائق دیکھ رہے ہوں گے، آج وہ لوگ شاید جنہوں نے زندگی میں سجدہ نہ کیا ہو اس وبا کے خوف کی وجہ سے اللہ کے حضور سجدہ کر رہے ہیں۔ آج تو غیر مسلم بھی، اٹلی والے بھی سڑکوں پر سجدہ ریز ہوئے ہوئے۔ وجہ کیا ہے کہ خوف انسان کو اچھے راستے کی طرف لے کر جاتا ہے، انسان کو الرٹ رکھتا ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں جگہ جگہ تقویٰ کا حکم دیا گیا ہے، تقویٰ خوف خدا کو کہا جاتا ہے۔ تقویٰ اور خوف انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے اور یہ عین انسان کی نفسیات کے مطابق ہے کہ بندہ امید کا دامن بھی نہ چھوڑے اور خوف بھی اس کے دل میں موجود رہے۔ حضور نے فرمایا، ایمان امید اور خوف کی درمیانی حالت کا نام ہے، یعنی بندہ اللہ سے امید بھی رکھے اور ساتھ خوف بھی رکھے کہ میں کہیں گناہ میں مبتلا نہ ہو جاؤں، کیونکہ ایسی امید لگا لینا کہ شاید میں زندگی بھر گناہ بھی کرتا رہوں تو اللہ مجھے معاف فرما دے گا، ایسی امید کی یقین دہانی ہمارا دین نہیں کراتا۔ حضور نے احمق فرمایا اس شخص کو۔ اور دوسری طرف ہم خوف میں ضرور رہیں لیکن خوف اتنا دور تک ہمیں نہ لے جائے کہ نا امیدی کی شکل پیدا ہو جائے کہ شاید اب میری واپسی کے کوئی چانسز نہیں ہیں۔ ہم نے خوف بھی رکھنا ہے اور ساتھ اس کی امید بھی رکھنی ہے۔ دونوں چیزوں کو جب ہم اختیار کریں گے تو دوستان ذوالفقار، اللہ تعالی ہمیں عطا بھی فرمائے گا، ہمیں محفوظ بھی فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، امید واسق ہے کہ اللہ پاک ہمارے اندر اپنی رحمت کی امیدوں کو قائم رکھے، ہمارا نفس اللہ کے خوف میں مبتلا رہے تاکہ گناہوں سے ہم بچے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اس جمعۃ المبارک کے فضائل ہمیں عطا فرمائے، جمعۃ المبارک کی برکات ہمیں نصیب فرمائے۔ قبلہ عالم حضور قبلہ شاہ جی، حضور کی میت اور حضور قبلہ عالم کی نظر عنایت ہمیں نصیب فرمائے۔ یاد رکھیں، یہ جو وقتی دوری ہے،
اس کو آپ ذہن میں نہ لائیں، دربار شریف سے آپ دور ہیں۔ بہت سے لوگوں نے ٹیلی فون بھی کیے ہیں کہ یہ دوری اور فراق ہمارے لیے تکلیف دہ ہے، ہمارے اندر ایک جذبہ تڑپ اور لگن ہے، ہم پریشان ہیں۔ میں یہ اتنی بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، چونکہ ہم بعض اوقات استادوں سے منسلک رہ کر بھی، خانقاہوں سے منسلک رہ کر بھی وہاں کے سبق کو ذہن نشین نہیں کر پاتے۔ روحانی زندگی کے اندر زمان اور مکان کی اہمیت کوئی نہیں ہے، یعنی بندہ کوئی دور ہے یا نزدیک ہے، اس کی اہمیت روحانی زندگی کے اندر نہیں ہے۔ ہم روحانی زندگی کے اندر سیکھتے ہی ہے کہ اگر دور رہ کر بھی ہماری توجہ اپنے آستانے کی طرف ہے تو انشاءاللہ فیض پہنچتا رہے گا، اور فیض پہنچا ہے۔ ہماری تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے، تو یہ دوری کوئی دوری نہیں ہے۔ اگر آپ کی توجہ اپنے پیر خانے کی طرف ہے، مرشد خانے کی طرف ہے، تو آپ کو فیضان انشاءاللہ پہنچتا رہے گا۔ یہ عارضی دوری ہے، اللہ اس کو بھی دوری اس دوری کو بھی دور فرمائے، تمام انسانیت کو بالخصوص امت مسلمہ کو اللہ تعالیٰ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل اور وسیلہ جمیلہ سے اس موذی مرض سے نجات عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ شکریہ۔